سجاد اعظم لکھیم پوری کے حوالے کر رہا ہوں, سماعت فرمائے. نعت مصطفیٰ جب ہم سبحان اللہ بزم میں سناتے ہیں, آپ سبحان اللہ کہیں گے تو کیا بھی گناہ نہیں ملتا, آپ کو ثواب بھی ملے گا, گناہ نہیں ملے گا. آپ بول سکتے ہیں سبحان اللہ. نعت مصطفیٰ جب ہم بزم میں سناتے ہیں, نعت مصطفیٰ جب ہم بزم میں سناتے ہیں, بزم میں سناتے ہیں, راحتیں بھی ملتی ہیں, راحتیں بھی ملتی ہیں, جگ میں جگ مگاتے ہیں, راحتیں بھی ملتی ہیں, جگ میں جگ مگاتے ہیں. اے جہان والو یہ شاہدی کا بچپن ہے, شاہدی کا بچپن ہے, شاہدی کا بچپن ہے, دشت میں نبی جا کر, دشت میں نبی جا کر بکریاں چرا, دشت میں نبی جا کر بکریاں. ماشاءاللہ میرے بھائی نثار دانش نے اپنی دعاؤں سے نوازا, اور انہوں نے فرمائش کی کہ شعر کو دوبارہ پڑھا جائے. آپ چاہتے ہیں کہ شعر کو دوبارہ پڑھا جائے؟ بولیے سبحان اللہ, اور زور سے بولیے سبحان اللہ. اے جہان والو یہ شاہدی کا بچپن ہے. میں نے کرناٹک میں یہ کلام کہا ہے, اور آپ کی سماعتوں کی دہلیز تک یہ ابھی فوراً تازہ ترین مطلع جو ہوا ہے وہ آپ کی سماعتوں کے حوالے اسٹیج سے پہنچا رہا ہوں. سماعت فرمائے. اے جہان والو یہ شاہدی کا بچپن ہے, شاہدی کا بچپن ہے, شاہدی کا بچپن ہے, دشت میں نبی جا کر بکریاں چرا, دشت میں نبی جا کر بکریاں چراتے ہیں. اور تاریخ اسلام کا ایک منور باب آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, سماعت فرمائے. ایک بار پورا مجمع بولیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ڈالتی تھی جو کوڑا, اس اسٹیج پہ بہت سارے علماء کرام تشریف رکھتے ہیں, استاذ الاساتذہ, ہمارے دیگر اساتذہ کرام موجود ہیں, سارے اساتذہ کی دعاؤں کی نظر اور ان کے حوصلہ افزائی کے ساتھ یہ شعر حاضر کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. کہ ڈالتی تھی جو کوڑا روز میرے آقا پر. سجاد بھائی اگر میں نے کسی طرح شعر کہنے کی کوشش کی ہے تو آپ کی شرکت چاہوں گا. ڈالتی تھی جو کوڑا روز میرے آقا پر, ڈالتی تھی جو کوڑا روز میرے آقا پر, روز میرے آقا پر, خیریت نبی لینے, خیریت نبی لینے اس کے گھر پہ جاتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, لینے
اس کے گھر پہ جاتے ہیں خیریت نبی لینے اس کے گھر پہ جاتے ہیں بوجھل بھی حیران ہے معجزات آقا پر بوجھل بھی حیران ہے معجزات آقا پر معجزات آقا پر کنکروں کو جب کلمہ مصطفیٰ پڑھا روک جب کلمہ مصطفیٰ پڑھاتے ہیں بوجھل بھی حیران ہے معجزات آقا پر معجزات جب کلمہ مصطفیٰ پڑھا جب کلمہ مصطفیٰ پڑھاتے ہیں ہمارے سجاد بھائی نے اور ہمارے نثار دانش بھائی نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ان کی شان میں بہت اچھے اچھے کلام پیش کیے ہیں میں بھی ایک مطلع کہنے کی کوشش کی ہے خالد بھائی اگر کسی طرح لائق مطلع ہو تو آپ کی شرکت ہونی چاہیے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ آئے تھے عمر ان کے قتل کے ارادے سے آئے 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 تھے عمر ان کے قتل کے ارادے سے آئے تھے عمر ان کے قتل کے ارادے سے قتل کے ارادے سے جان سار ہو کر پھر جان سار ہو کر پھر لوٹ کر وہ جائے جان سار ہو کر پھر لوٹ کر وہ جاتے جلسے کے ذریعے ایک پیغام ایک میسج دینا چاہتا ہوں الحمدللہ جہاں بھی ہم جاتے ہیں اور یہ پیغام خود اپنے ذات کے اندر بھی محفوظ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور تمام بھائیوں کو دوستوں کو بزرگوں کو پیغام دیتے ہیں اگر یہ پیغام کسی لائق ہو تو آپ کی شرکت ہونی چاہیے بولے سبحان اللہ سبحان اللہ آئینہ بنا لو تم مصطفیٰ کی سیرت کو مصطفیٰ کی سیرت کو آئینہ آئینہ بنا لو تم مصطفیٰ کی سیرت کو آئینہ بنا لو ہمیں مصطفیٰ کی سیرت کو مصطفیٰ کی سیرت کو ارے ہم جہاں بھی جاتے ہیں سب کو یہ بتا ہم جہاں بھی جاتے ہیں سب کو یہ بتاتے ہیں ہم جہاں بھی جاتے ہیں